बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, मेरा नाम मोहम्मद नासिर जोया है और मैं जोया रियल एस्टेट एंड मार्केटिंग बहरिया टाउन फेज़ 7 इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, हालिया बजट के अंदर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर टैक्सेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिए हैं और इस वक्त जो फाइलर का टैक्स है वो 3% है। 5 करोड़ की जो ट्रांजैक्शन तक नॉन फाइलर का जो टैक्स है वो तकरीबन 12% तक जा पहुंचा है। इसी तरह अगर 5 करोड़ से लेकर 10 करोड़ तक की कोई ट्रांजैक्शन करता है तो उसके ऊपर फाइलर को तकरीबन 3.5% टैक्स देना होगा और 10 से 15 करोड़ की अगर कोई ट्रांजैक्शन होती है तो उसके ऊपर तकरीबन 4% विद होल्डिंग टैक्स देना होगा। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने रिसेंट बजट के अंदर जो कैपिटल गेन टैक्स है उसको भी बढ़ा दिया है। टैक्सेस बढ़ने के बाद रियल एस्टेट कम्युनिटी स्पेशली जो अलॉटीज़ हैं प्लॉट्स के, उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा तशवीश पाई जाती है। आज से अगर हम 2 साल पहले की बात करें तो आज से 2 साल पहले या 3 साल पहले रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर फाइलर का टैक्स 1% होता था और नॉन फाइलर का टैक्स 2% होता था। उस टाइम मार्केट में कारोबार की बहुत अच्छी फ़िज़ा बनी हुई थी और इसके अलावा उस वक्त की जो हुकूमत थी उसने रियल एस्टेट के अंदर कंस्ट्रक्शन सेक्टर जो है इसको भी काफ़ी ज़्यादा मराहत दी हुई थी, जिससे पाकिस्तान के अंदर आपने देखा कि काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी जो है वो तेज़ हो गई थी। इवन पाकिस्तान और पूरी दुनिया एक जो कोरोना पैंडेमिक को फेस कर रही थी, उसके बावजूद पाकिस्तान की इकॉनमी यही रियल एस्टेट सेक्टर था जिसने उस बुरे वक्त में पाकिस्तान की इकॉनमी को बैठने नहीं दिया और पाकिस्तान की इकॉनमी को सहारा दिया। लेकिन आज की इस वक्त में जब पाकिस्तान की इकॉनमी को काफ़ी ज़्यादा मसाइल का सामना है, इस वक्त रियल एस्टेट सेक्टर के ऊपर इतने ज़्यादा हैवी टैक्सेस लगाकर रियल एस्टेट सेक्टर को भी बिठाने की कोशिश की जा रही है। आज से पहले मैंने कभी नहीं सुना था कि रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर अगर आप कोई प्लॉट बुक करवाते हैं तो आपको फेडरल एक्साइज ड्यूटी देनी पड़ेगी। मौजूदा गवर्नमेंट ने इस बजट के अंदर ये भी प्रपोज कर दिया है कि जब भी आप कोई अपना प्लॉट बुक करवाएंगे जो इंस्टॉलमेंट्स के ऊपर होगा तो उसके ऊपर भी आपको 5% फेडरल एक्साइज ड्यूटी देनी होगी। मकसद है कि अगर आप 20 लाख की कोई फाइल बुक करवा रहे हैं जिसकी डाउन पेमेंट आप 2 लाख रुपए दे रहे हैं, उसके अलावा आपने 5% जो बनता है तकरीबन 1 लाख रुपए, वो आपने फेडरल एक्साइज ड्यूटी की मद में टैक्स पे करना होगा। यकीन ये ज़्यादती है और ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इन चीज़ों के ऊपर देखना चाहिए। इस वक्त हमारी हुकूमत काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रही है, बैरून मुल्क के भी काफ़ी दौरे कर रही है, जिनमें चाइना, सऊदी अरेबिया, UAE इन ममालिक के हुकूमत वक्त ने दौरे किए और वहाँ पर जो इन्वेस्टर्स हैं उनको दावत दी जा रही है कि आप पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करें। यकीनन ये एक अच्छा अमल है, लेकिन इससे पहले गवर्नमेंट को चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर जो इन्वेस्टर्स हैं उनको भी इस कोई ऐसी मराहत फराहम की जाए जिससे वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट्स करें। ये ना हो कि जिन प्रोजेक्ट्स में पाकिस्तान के लोकल लोग इन्वेस्टमेंट्स नहीं करेंगे, उन प्रोजेक्ट्स में बाहर के जो फॉरेनर्स हैं वो कैसे इन्वेस्टमेंट करेंगे। कोई भी प्रोजेक्ट जब लॉन्च होता है तो उसके अंदर जो बेसिक जो बुनियादी तौर पर जो इन्वेस्टमेंट करता है वो लोकल इन्वेस्टर करता है। लोकल इन्वेस्टर को देख कर बाहर वाला जो इन्वेस्टर है वो आता है और वो उस मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है। आज से 2 साल पहले 3 साल पहले अगर हम देखें तो प्रॉपर्टी के अंदर जो 5 मरले का प्लॉट आपको 60-65 लाख रुपए का मिलता था, इस वक्त वो मार्केट के अंदर 30-32 लाख रुपए का मौजूद है और उसकी ख़रीदार उसके लिए कोई नहीं मिलता। जबकि जो 10 मरले का प्लॉट हमें उस वक्त 80-90 लाख रुपए या 1 करोड़ रुपए का मिलता था, आज उस प्लॉट की कीमत मार्केट के अंदर 60-65 लाख रुपए का भी उसका रेट है, लेकिन डिमांड होती है लेकिन उसके लिए क्लाइंट नहीं मिलता। हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो बिल्कुल इन रेट्स के ऊपर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं हो रहे। यकीनन हुकूमत वक्त को चाहिए कि रियल एस्टेट सेक्टर इसको संभाले। ये रियल एस्टेट सेक्टर वो सेक्टर है जो पाकिस्तान को हमेशा बुरे वक्त में
اس نے پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو سنبھالا دیا ہے، اور اس برے وقت کے اندر حکومت وقت کو چاہیے کہ ریل اسٹیٹ سیکٹرز کے لیے مسائل پیدا نہ کرے، کیونکہ اگر ریل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر مسائل پیدا ہوں گے، یہاں پر ٹیکسیشن زیادہ ہوگی، تو ریل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنے کاروبار بند کر چکے ہیں پچھلے 1-1.5 سال کے اندر۔ آنے والے 1.5 سال کے اندر مزید دفاتر بند ہوں گے، اور پاکستان کے اندر بے روزگاری کا طوفان جو کہ پہلے نہیں تھمنے کا نام لے رہا، اس کے اندر مزید اضافہ ہوگا۔ اس وقت کافی زیادہ لوگ ایسے ہیں جو ریل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر جن کے کاروبار ہیں، وہ اپنے کاروباروں کو کنٹینیو اگر کیے ہوئے ہیں تو وہ بڑی مشکل سے کنٹینیو کیے ہوئے ہیں۔ اس لیے حکومت کو چاہیے کہ ان چیزوں کو مد نظر رکھے اور ٹیکسیشن کے معاملات کے اوپر تھوڑی سی نظر ثانی کرے۔ آج سے 2 سال پہلے اگر ہم ڈی ایچ اے یا بحریہ ٹاؤن کے دفاتر کی بات کریں تو وہاں پر ڈیلی کی جو ٹرانسفرز ہوتے تھے وہ تقریباً 100 سے 150 یا 200 ٹرانسفرز تک بھی بات چلی جاتی تھی۔ آج کی ڈیٹ کی بات کر رہا ہوں، تقریباً 10 سے 15 ٹرانسفرز پروسیس ہو رہے ہیں۔ اگر آپ آج کی ڈیٹ میں وہی ٹیکسیشن کر دیں، 1% فائلر کو کر دیں اور 2% بلکہ نان فائلر کو آپ نے جتنا رگڑا دینا ہے دیں، آج کے وقت میں آپ کے ملک کے اندر جو فائلر ہے، جو شروع سے اپنے ریٹرنز فائل کر رہا ہے، اپنی تمام چیزیں ڈکلیئر کر کے بیٹھا ہے، وہ یہ کویسچن کرتا ہے کہ نان فائلر کو تو آپ رگڑا دے رہے ہیں، ان کو آپ دیں، ہمیں کس چیز کی سزا دی جا رہی ہے؟ فائلر کو کس چیز کی سزا دی جا رہی ہے؟ آپ نے نان فائلر کا ٹیکس بڑھایا، آپ نے فائلر کا بھی ٹیکس بڑھا دیا۔ یہ چیز جو ہے یہ میرے خیال میں مناسب نہیں ہے۔ آپ کو چاہیے آپ کے جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان تمام کو نائکوب کے اوپر فائلر کا سٹیٹس دے دیں۔ آپ کو چاہیے کہ جو فائلر ہیں ان کو 1% ٹیکس کے اوپر لے آئیں۔ آپ کو چاہیے آپ کا نان فائلر ہے اس کو آپ جتنا مرضی رگڑنا چاہتے ہیں، جتنی سختی مرضی کرنا چاہتے ہیں آپ کریں، ان کے اوپر آپ ٹیکس بڑھا دیں۔ جب آپ ٹیکسیشن کم کریں گے، آپ کے ملک کے اندر پیسے کا جو فلو ہے وہ بڑھ جائے گا۔ جب کوئی ایک پلاٹ بکتا ہے مارکیٹ کے اندر، اس میں کون کون سے شعبے انوالو ہو جاتے ہیں؟ سب سے پہلے بینک انوالو ہو جاتا ہے، بینک کے اندر پیسے کے لین دین ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کا جب ٹرانسفر کا پروسیس شروع ہوتا ہے تو اس کے اندر ڈیلر انوالو ہو جاتا ہے، ڈیلر کے گھر کا چولہا جلتا ہے، اس میں جو اسٹامپ پیپر والا ہوتا ہے اس کے گھر کا چولہا جلتا ہے، اس میں جو فوٹو کاپی والا ہوتا ہے اس کے گھر کا چولہا جلتا ہے، اس میں ٹرانسفر والے جو بیٹھے ہیں ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر ان کے گھروں کے چولہے چلتے ہیں، اور اس کے بعد وہ جب کنسٹرکشن اس پلاٹ کے اوپر شروع ہو جاتی ہے تو آپ کی تقریباً 25 سے 30 انڈسٹریز ایسی ہیں جو ایکشن میں آ جاتی ہیں۔ آپ ان انڈسٹریز سے ٹیکسیشن کریں، آپ کو کس نے منع کیا ہے؟ آپ کے ملک میں آج سے کچھ عرصہ پہلے ٹیکسٹائل سیکٹر بہت اچھا چل رہا تھا۔ آج آپ کے ملک کا ٹیکسٹائل سیکٹر بیٹھ چکا ہے، کیونکہ آپ کی پالیسیاں غلط تھیں اور آپ نے ان ٹیکسٹائل کے جو یہاں پر ٹیکسٹائل اونرز تھے، ملز اونر تھے، آپ نے ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا۔ اس وجہ سے انہوں نے اپنی یہاں سے انڈسٹری اٹھائی، کسی نے بنگلہ دیش کے اندر لگا لی، کسی نے انڈیا کے اندر لگا لی اور کسی نے دوسرے ممالک کے اندر لگا لی۔ آنے والے وقت میں اگر اسی طرح آپ نے ریل اسٹیٹ سیکٹر کے اوپر بھی سختیاں رکھیں تو اللہ نہ کرے آپ کا ریل اسٹیٹ سیکٹر کا جو یہ انویسٹر ہے یہ بھی یہاں سے بیرون ملک جو ہے اپنی انویسٹمنٹ شفٹ کر دے گا، جس سے اس ملک کا نقصان ہوگا، اس ملک کی عوام کا نقصان ہوگا، جو کہ بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اس ملک کے اندر بے روزگاری بڑھے گی۔ اس لیے آج کی ڈیٹ میں یہ جو آپ ٹیکسز بڑھا رہے ہیں ان ٹیکسز کے اوپر نظر ثانی کریں، تاکہ آنے والے وقت میں آپ کے ملک کے اندر، ہمارے اس پیارے پاکستان کے اندر بے روزگاری کا طوفان تھم سکے، غریب لوگوں کے چولہے جل سکیں اور لوگ جو ہے اپنا گھر بنانے کا جو خواب ہے ہر کسی کا وہ پورا کر سکے۔ کوئی بھی ایک گورنمنٹ ملازم کی میں بات کر لیتا ہوں، مثال دے دیتا ہوں آپ کو۔ کوئی بھی ایک گورنمنٹ ملازم جب گورنمنٹ سروس میں ہوتا ہے تو اس کے صرف 2 خواب ہوتے ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد۔ ایک اس کا خواب ہوتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کی شادیاں کرے گا، اور دوسرا اس کا خواب ہوتا ہے کہ وہ اپنی پینشن کی جو پیمنٹ اس کو ملے گی اس سے وہ اپنا گھر بنائے گا۔
جیسے حالات اس وقت ٹیکسیشن کے ہیں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر، میرے خیال میں گھر بنانے کا خواب تو شاید اب اس کو چھوڑ دینا چاہیے۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہوتا ہے ریگارڈنگ بحریہ ٹاؤن، ریگارڈنگ ڈی ایچ اے ویلی اسلام آباد، یا بحریہ ٹاؤن یا ڈی ایچ اے ویلی کے کسی بھی اور پروجیکٹ کے بارے میں، تو آپ اسکرین پر دیے گئے ہمارے نمبرز پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ آپ کو بہتر سے بہتر طریقے سے سروسز فراہم کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔